احباب جماعت سے گزارش کرتا ہوں کہ خاموشی اختیار فرمائیں, جن کانوں تک یہ آواز پہنچتی ہے اور مسجد میں ہے وہ بولنا بند کر دیں. حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اطاعت کے گر سکھائے اپنے غلاموں کو, ان کی ایک مثال آپ بارہا سن چکے ہیں. ایک صحابی جمعے کے لیے مسجد کی طرف جا رہے تھے, ان کے کانوں میں یہ آواز پڑی, بیٹھ جائیں. وہ اسی وقت گلی میں بیٹھ گئے, اور جس طرح پرندہ پھدکتا ہے اس طرح دونوں قدموں پر اچھل اچھل کے مسجد کی طرف چلنے لگے. ایک اور صحابی نے دیکھا تو تعجب سے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ اس نے کہا مجھے تو کچھ نہیں ہوا, مگر میرے کانوں میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ آواز پڑی تھی کہ بیٹھ جاؤ. انہوں نے جواباً فرمایا کہ وہ تو مسجد کے اندر والوں کے لیے ارشاد تھا. آپ نے فرمایا میں نے یہ نہیں سنا, میرے کانوں میں تو صرف بیٹھ جاؤ کی آواز آئی ہے, اس لیے جہاں میں نے سنا میں وہیں بیٹھ گیا. جس آقا کی غلامی میں ہم نے دنیا کو فتح کرنا ہے اور دل جیتنے ہیں عالم کے, میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ اس کی غلامی کے بغیر کوئی نجات نہیں ہے. ایک ذرہ بھی نجات کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دائرہ غلامی سے باہر نہیں ہے. اس لیے جو اصول حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت تک کے لیے اپنے غلاموں کے سامنے پیش فرمائے اور اپنی زندگی میں ان پر عمل درآمد کر کے دکھایا, وہ جاری و ساری ہیں. حضور کی خلافت پر اور آپ کے حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس دور میں جب حضور کی خلافت پر بیٹھے تو آپ کے توسط سے جو بھی خلیفہ حضور کی خلافت کی مسند پر ادب سے جھکتے ہوئے اور درود بھیجتے ہوئے بیٹھے گا اس کا بھی یہی حق ہے, کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ تعلیم عارضی نہیں تھی. یہ کائنات جب تک جاری و ساری رہے گی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم جاری و ساری رہے گی, اور ان کی نمائندگی میں میرے جیسے نالائق اور نااہل انسانوں سے بھی آپ کو وہی سلوک کرنا ہوگا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو سکھایا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم تو یہاں تک ہوئی, یہاں تک ہے. آپ نے فرمایا جب تم پر کوئی امیر مقرر فرمایا جائے تو اس کی اطاعت کرو. صحابہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ اگر وہ فاسق فاجر ہو تب؟ آپ نے فرمایا تب بھی اطاعت کرو. صحابہ نے سوال کیا یا رسول اللہ اگر اس کے اندر کوئی اہلیت نہ ہو تب بھی اطاعت کریں؟ آپ نے فرمایا ہاں اطاعت کرو, اگر اس کا سر منقے کے برابر بھی ہو اور وہ حبشی غلام ہو تب بھی اس کی اطاعت کرو. بس حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور آپ کے فیض سے اور آپ کے ارشاد کی تعمیل میں میں جس منصب پر بٹھایا گیا ہوں, میں جانتا ہوں آپ سب سے زیادہ کہ میں اس کا اہل نہیں, اپنے آپ کو میں اس کا اہل نہیں سمجھتا, مگر خدا کی تقدیر کیا کام دکھانا چاہتی ہے وہی بہتر جانتا ہے, مجھے اس کا کوئی علم نہیں. لیکن جب تک اللہ تعالیٰ کی تقدیر مجھے اس منصب پر بٹھائے رکھے, آپ اس منصب سے تبھی استفادہ کر سکیں گے جب وہ حقوق ادا کریں گے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس منصب کے مقرر فرمائے ہیں. اور میں خدا کے حضور تبھی تک سرخرو رہوں گا جب تک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم اور ارشاد کے مطابق میں آپ کے حقوق ادا کرتا رہوں گا. اب ہم بیعت کریں گے اور اس کے ساتھ بعد دعا کریں گے جس میں یہ دونوں باتیں خاص طور پر پیش نظر رکھیں. آپ منصب خلافت کے حقوق ادا کرتے رہیں دل و جان کے ساتھ دعائیں مانگتے ہوئے, اور میں اللہ کے حضور گریا وزاری اور عاجزی کے ساتھ دعائیں کرتے ہوئے یہ اس سے التجا کرتا رہوں گا کہ مجھے آپ کے حقوق ادا کرنے کی بھی توفیق بخشے اور اپنے حقوق ادا کرنے کی بھی توفیق بخشے.
آئیے اب ہم بیعت کا بیعت میں آپ شامل ہوں. سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ حضرت خلیفۃ المسیح الثالث رحمہ اللہ تعالی بنفسہ العزیز کے تین صاحبزادگان جو یہاں موجود ہیں وہ پہلے میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھیں, پھر آپ سب اس بیعت میں شامل ہوں. اشہد اللہ اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اشهد اللہ الہ الا اللہ وعدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اشهد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. میں آج طاہر کے ہاتھ پر بیٹھ کر کے سلسلہ احمدیہ میں داخل ہوتا ہوں اور اپنے تمام پچھلے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں اور آئندہ بھی ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا رہوں گا. شرک نہیں کروں گا, بدزنی نہیں کروں گا, غیبت نہیں کروں گا, کسی کو بھی دکھ نہیں پہنچاؤں گا. دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا, اسلام کے سب حکموں پر عمل کرنے کی کوشش کرتا رہوں گا. قرآن کریم اور احادیث نبویہ اور کتب مسیح ماؤد علیہ السلام کے پڑھنے پڑھانے سننے سنانے میں کوشاں رہوں گا. جو نیک کام مجھے آپ بتائیں گے ان میں ہر طرح آپ کا فرما بردار رہوں گا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین یقین کروں گا اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے سب دعوی پر ایمان رکھوں گا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. رب انی ظلمت نفسی واعترفت بذنبی فاغفر لی ذنوبی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. میرے رب, میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں. تو میرے گلابا, تو میرے گلابا, تو میرے گلابا, تیرے سوا کوئی بخشنے والا نہیں. تشریف رکھے دوست, بیٹھ جائیں.
دوست دعاؤں میں اپنے نہایت ہی محبوب اور پیارے آقا حضرت خلیفۃ المسیح الثالث کو بھی خاص طور پر یاد رکھیں. آپ نے بڑی محبت اور شفقت کے ساتھ ہم سے سلوک فرمایا اور بڑے تحمل اور عفو کے ساتھ ہماری غفلتوں سے پردہ پوشی کی. آپ کامل وفا کے ساتھ اپنے رب کے کاموں پر لگے رہے. اتنا بوجھ آپ پر ڈالا گیا کہ میں جب دیکھتا تھا تو لرز اٹھتا تھا کہ کیسے انسان میں طاقت ہے کہ وہ اتنا بوجھ اٹھا سکے. مسلسل بیماریوں کے باوجود، اپنے عمر کی زیادتی کے باوجود، کمزوری کے باوجود، جب بھی حضور کو وقت ملا میں نے دیکھا کہ رات بعض دفعہ 2 بجے تک، بعض دفعہ صبح 3 بجے تک آپ نے لوگوں کے خطوط کے جواب دیے اور ڈاک کو دیکھا اور ختم کیا. مسلسل دعائیں کرتے رہے. ایسی راتیں آپ کی زندگی میں آئیں ابتلا کے دنوں میں جبکہ ایک لمحہ کے لیے بھی آپ نہیں سوئے اور ساری رات اپنے رب کو یاد کرتے رہے، اس سے رحمت اور فضل مانگتے رہے. میں نے زندگی جب تک مجھے واسطہ پڑا میں نے دیکھا آپ بے حد ہمدرد تھے، بے حد شفیق تھے. لوگوں کے ذرا سے دکھ سے آپ کو بہت دکھ پہنچتا تھا. آپ کا حق ہے، جانے والے کا حق ہے کہ ہم آپ سے کامل وفا اور محبت کا سلوک کرتے ہوئے ہمیشہ آپ کو دعاؤں میں یاد رکھتے رہیں. اور آپ سے پہلے جو خلفاء ہیں ان کو بھی، اور ان کو بھی جن کے قدموں میں بیٹھنا خلفاء اپنی سعادت سمجھتے ہیں، یعنی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے آقا، بے نظیر آقا، بے مثل آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، درود اور رحمتیں بھیجتے رہیں. اللہ تعالیٰ نے آج تک ہر ابتلاء میں جماعت کی حفاظت فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ نے آج تک خلفاء کی کمزوریوں سے درگزر کرتے ہوئے اپنے اس وعدے پر نظر فرمائی ہے کہ میں ہر خوف کو امن میں تبدیل کر دوں گا اور تمہارے دین کو تمہارے لیے تمکنت بخشوں گا اور تمہیں توحید پر قائم رکھوں گا. ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ سب وفاداروں سے بڑھ کر وفادار آقا اب بھی ہم سے وہی سلوک فرمائے، ہماری کمزوریوں سے درگزر فرماتے ہوئے اپنی بے پناہ رحمت پر نظر کرتے ہوئے اب بھی ہم سے اسی طرح رحمت اور بخشش اور تائید اور نصرت الہی کا سلوک جاری رکھے. ان دعاؤں کی طرف خصوصی توجہ دلاتے ہوئے میں عرض کروں گا کہ خصوصاً ابتلاؤں سے بچنے کی دعا کریں اور ابتلاؤں سے بچانے کے لیے بیمار دلوں کے لیے دعائیں کریں. ایک روح بھی، ایک جان بھی اگر ضائع ہو تو میرا دل اس کو یہ دکھ محسوس کرے گا، اور میں یقین کرتا ہوں کہ ساری جماعت احمدیہ کا دل وہی ہے جو خلیفہ وقت کا دل ہے، ایک ذرہ بھی فرق نہیں ہے. اس لیے ہم سب دکھوں میں مبتلا ہو جائیں پہلے اس سے کہ وہ دکھ ہم پر ڈالے جائیں، اور درد بھری دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے نصرت اور رحمت کی مدد مانگتے ہوئے عرض کریں کہ اے خدا ہمارے سارے بھائیوں کو بچا لے، ایک بھی ہم سے ضائع نہ ہو، اور اگر کوئی زخم خوردہ ہے تو اس کے زخموں کو شفا بخشے اور وہ کامل توبہ اور توبہ النصوح کے ساتھ دوبارہ سلسلے سے تعلق جوڑ لے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیشہ ہمارا حافظ و ناصر ہو. آئیے اب ہم دعا میں شامل ہو جائیں. Mm-hmm.
آمین. دوست یہ اعلان سنیں، تمام خدام جنہوں نے حضرت خلیفۃ المسیح رابع ایادکم اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کے ہاتھ پر ابھی بیعت کیا، ان سے میری یہ گزارش ہے کہ فوری طور پر آپ میں سے ہر ایک بہشتی مقبرہ میں پہنچ جائے اور وہاں مرزا محمد الدین ناز صاحب کو ملے اور کسی شخص کو وہاں داخل ہونے نہ دے، ایسے وہ شخص جو کسی قسم کی فساد، کسی قسم کی دشمنی. پہلی اثر کی نماز ابھی یہاں ہوگی، دو صفحے درست کر لیں اور نماز کے فوراً بعد پھر اس کی تعمیل فرمائیں جو ارشاد کی دیا گیا. میں صرف یہ آپ سے عرض کرنی چاہتا ہوں کہ ابھی حضرت خلیفۃ المسیح الثالث رحمہ اللہ تعالی کا جنازہ انشاءاللہ تعالی بہشتی مقبرے میں ادا کیا جائے گا، نماز جنازہ ادا کی جائے گی. یہاں سے فارغ ہو کر سب دوست وہاں تشریف لے جائیں اور صف بندی کر کے اطمینان کے ساتھ کھڑے ہوں. جماعت احمدیہ نے جس حیرت انگیز نظم و ضبط اور صبر کا نمونہ دکھایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم معجزوں میں جماعت احمدیہ کے وجود کو پیش کیا جا سکتا ہے. اس لیے اس نمونے کو قائم رکھیں، وہاں جا کر باتوں میں مصروف ہونے کی بجائے دعائیں کریں. جانے والی روح پر اب مشفق و مہربان، پیار کرنے والی، دعائیں کرنے والی روح پر بے حد سلام بھیجیں، دعائیں کریں ان کے لیے اور خاموشی سے صفوں میں کھڑے رہیں. 5 بجے انشاءاللہ تعالی نماز جنازہ ادا ہوگی. اس کے بعد میں یہ عرض کرنی چاہتا ہوں کہ یہ پگڑی جو میں نے پہنی ہے، یہ عزیزم مرزا لقمان احمد صاحب نے بڑی محبت کے ساتھ وہ پگڑی مجھے پیش فرمائی ہے جو حضرت اقدس خلیفۃ المسیح الثالث نے آخری مرتبہ اپنے ہاتھ سے باندھی اور پہنی. اللہ تعالیٰ مجھے اس پگڑی کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.